کہ شہر طلب کرے اگر تم سے علاج تیرگی، شہر طلب کرے اگر تم سے علاج تیرگی، صاحب اختیار ہو آگ لگا دیا کرو۔ تو یہ صورتحال ہے، لیکن جس طنز و مزاح نگاری سے انہوں نے پیش کی ہے طالب صاحب نے، یہ انہی کا حصہ تھی۔ موزے سامین، اب میں ایک ایسے شاعر کو آواز دینے جا رہا ہوں جن سے میری تقریباً 19 برس کی سلام اللہ، میں کہیں اور وہ اپنی شاعری کی طرف گامزن ہو گئے۔ ایک دور تھا جب وہ مجھے عدم کے شعر سنایا کرتے تھے، مجھے آج بھی یاد ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کب طنز و مزاح نگاری سے شغف فرمایا، اور آج جب میں نے انہیں دعوت دی تو ایئرپورٹ پہ یقین کرے میں حیرت میں رہ گیا کہ یار تو اپنے دوست ہیں 19 سال کے تقریباً۔ ضیاء الحق قاسمی صاحب، وہی تم تو اپنے آدمی تھے، تم کو آخر کیا ہوا؟ یہ بڑا ان کا مشہور قطعہ، اور اس نے بڑی داد وصول کی۔ ضیاء الحق قاسمی کی شخصیت تعارف کی محتاج نہیں، اور طنز و مزاح نگاری کے حلقوں میں ان کو جانا پہچانا جاتا ہے، اس لحاظ سے بھی کہ یہ رگ ظرافت ان کا مجموعہ کلام بھی منظر عام پہ آ چکا ہے، اور ظرافت رسالہ نکالتے ہیں جیسے شگوفہ ہمارے ڈاکٹر کمال صاحب، تو کراچی کا نمائندہ طنز و مزاح نگار کا رسالہ ہے، اس کے ایڈیٹر اور جاری بھی انہوں نے کیا ہے اس کو۔ جناب ضیاء الحق قاسمی صاحب سے درخواست کر رہا ہوں تشریف لائیں۔ تو وہ اس لیے بھی کہ زیادہ تر یہاں ماشاء اللہ تو بعد میں سنیں گے نا، تو ہمارے ہاں ایک معاشرے کی بہت بڑی خرابی ہے کہ لوگ سڑک پر پیشاب کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر اب دیکھتے ہیں جو کچھ وہ کرتے ہیں سڑک پہ کھڑے ہو کر۔ تو اس سلسلے میں قطع ہے کہ برسر عام ہاتھ نیفے میں، برسر عام ہاتھ نیفے میں ڈال کر کچھ کیا کرے کوئی، آج مردانہ مشاعرہ۔ بہت اچھی بات ہے، سنیں ذرا۔ برسرے عام ہاتھ نیفے میں ڈال کر کچھ کیا کرے کوئی، میں تو سمجھا ہوں اس کو استنجا، کچھ نہ سمجھے خدا کرے کوئی۔ سب خطہ جس کے لیے انہوں نے جس سے تعارف کرایا میرے خطے کا، وہی میں آپ کی خدمت پیش کر رہا ہوں۔ حج ادا کرنے گیا تھا قوم کا لیڈر کوئی، حج ادا کرنے گیا تھا قوم کا لیڈر کوئی، سنگ باری کے لیے شیطان پر جانا پڑا، ایک کنکر پھینکنے پر ایک ندا اس نے سنی، تم تو اپنے آدمی تھے، تم کو آخر کیا ہوا؟ حج ادا کرنے گیا تھا قوم کا لیڈر کوئی، سنگ باری کے لیے شیطان پر جانا پڑا، ایک کنکر پھینکنے پر ایک ندا اس نے سنی، تم تو اپنے آدمی تھے، تم کو آخر کیا ہوا؟ اردو کے بارے میں قطعہ سن لیجئے۔ کہتے ہیں چٹورے کہ یہ نمکین زباں ہے، کیا خوب ہے اردو کا مزہ، اوف میرے اللہ، جب ہم نے بنایا اسے چونچوں کا مربع، اردو معلہ بنی اردو محلہ، اردو معلہ بنی اردو محلہ۔ اسی طرح آپ جہاں رہ رہے ہیں تو یہاں کے لوگ بڑے خواہش مند رہتے ہیں کہ وہاں کا ہمیں ویزا مل جائے، سعودی عرب کا مل جائے، اور پھر واپسی پہ کیا کچھ کرتے ہیں وہ، ویزا مجھے سعودی عرب کا دلائیے،
بات اس نیاز مند کو سوجھی ہے دور کی, ممکن ہے ایک پنتھ سے ہو جائیں کاج دو, حج کا ثواب نظر کروں گا حضور کی, حج کا ثواب نظر کروں گا حضور کی. سب اصل میں میں آج سیڑھی چڑھ کے آیا ہوں, میں ہارٹ پیشنٹ ہوں تو ابھی تک وہ میرا سلسلہ ٹھیک نہیں ہوا. بس ایک خطہ اور سنا کے بیٹھ جاؤں گا جی میں. مولوی یوں تو الرجک ہیں وجود زن سے, مولوی یوں تو الرجک ہیں وجود زن سے, بیویاں پھر بھی وہ رکھتے ہیں کبھی دو کبھی چار. مولوی یوں تو الرجک ہیں وجود زن سے, بیویاں پھر بھی وہ رکھتے ہیں کبھی دو کبھی چار. تبصرہ اس پہ کیا حضرت اقبال نے خوب, آہ بے چاروں کے اعصاب پہ عورت ہے سوار. ایک آخری اقدا سن لیجئے, حضرت علامہ کا ایک مصرع ہے, دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں, یہی تو ایک ذریعہ ہے خود شناسی کا, اگر یہ فلم بھی اوریاں نہیں تو کچھ بھی نہیں. بلو پرنٹ جو دیکھو نظر کو پاک رکھو, دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں.